बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में निगरान हुकूमत और ब्यूरोक्रेसी आमने सामने हैं। और पहले चीफ सेक्रेटरी ने इस्तीफ़ा दे दिया था और उनकी जानिब से ये कहा गया था कि जो गवर्नर हैं खैबर पख्तूनख्वा के, जो समधी हैं फजलुर रहमान के, वो हुकूमत चलाना चाहते हैं और हम उनके पाबंद नहीं हैं। फिर वज़ीर इत्तलात ने कहा था कि यहाँ कैसे हम इलेक्शन करवाएं, यहाँ तो खैबर पख्तूनख्वा में सारी ब्यूरोक्रेसी PTI की है, इसकी भी तकलीफ थी। अब अगला जो मरहला है वो ये है कि सेक्रेटरी इत्तलात और वज़ीर इत्तलात में मुँह मारी हुई और गालम गलूच हुई। वजह क्या बनी? और फिर कलम छोड़ हड़ताल का जो कहा गया है इनकी जानिब से, ब्यूरोक्रेसी की जानिब से, KP के निगरान हुकूमत के खिलाफ जो KPK की ब्यूरोक्रेसी है वो कलम छोड़ हड़ताल करने जा रही है। उसकी रीज़न क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे इमरान खान के साथ एक बड़ी तादाद में 297 जो रिटायर्ड जजेस हैं, उन्होंने इमरान खान का, ये एक तंजीम है रिटायर्ड जजेस की, जैसे रिटायर्ड आर्मी अफसरान है वो पहले इमरान खान के साथ खड़े हैं, अब रिटायर्ड जजेस की जो तंजीम है वो भी इमरान खान के साथ खड़ी हो गई है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। कल वकला कन्वेंशन हुआ था, बहुत बड़ा वकला कन्वेंशन था और ये मेरे ख्याल में पाकिस्तान की तारीख का एक बड़ा वकला कन्वेंशन था। बड़ी तादाद में सारी जो बार की क़यादत है वो वहाँ पर आई और करारदाद मंजूर की गई। पंजाब के लाहौर हाई कोर्ट में वकला कन्वेंशन में मुल्क में बर वक्त इंतखाबात के इनेकाद की करारदाद को मंजूर किया गया। करारदाद के मतन में ये कहा गया कि वकला कन्वेंशन इंतखाबात मुलतवी करने की मजम्मत करता है और बर वक्त इनेकाद का मुतालबा करता है। इलेक्शन कमीशन अपने इख्तियार का इस्तेमाल करते हुए अदालत के फैसले पर अमल करे। करारदाद में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन को आईनी मुद्दत से तजावुज़ करके इंतखाबात मुलतवी करने का अख्तियार नहीं है। साथ करारदाद में सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर सियासी मफादात के लिए हमलों की भी मजम्मत की गई और सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अख्तिलाफ़ात पर शदीद परेशानी का भी इजहार किया गया। करारदाद में कहा गया कि जजेस अपने अख्तिलाफ़ात को ख़त्म करें। अगर जज अपने अख्तिलाफ़ात लेके बैठेंगे तो वो आम आदमी को क्या इंसाफ देंगे। साथ आबिद ज़ुबैरी साहब ने कहा कि इलेक्शन 90 दिन में होने हैं तो इसका मतलब है 90 दिन में ही होने हैं। वजीर कानून कहते हैं कि फुल कोर्ट बैठेगा, क्या उनकी मर्जी से बेंच बनेंगे? चीफ जस्टिस पाकिस्तान, आप इन हाउस ऑर्डर में करें, आपका जो हाउस है अपना हाउस ऑर्डर में करें। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट बार किसी सियासी जमात के ताबे नहीं है और ना होगी। वकला का ताल्लुक किसी सियासी जमात से नहीं बल्कि काले कोर्ट से है। अदलिया पर हमला होगा तो फिर अदलिया के साथ हम खड़े होंगे और अगर किसी वकील के साथ ज्यादती होगी तो हम वकील के साथ खड़े होंगे और आइन को कोई तोड़ेगा तो हम आइन के साथ खड़े होंगे। हमने इन तीन लोगों की तहफ़्फ़ुज़ करना है, आइन का, अवाम का, जनरल अवाम का जो आइन में ही उसका शुमार होता है, और अदलिया का और अपनी कम्युनिटी का, वकला का। ये कल एक वकला कन्वेंशन और एक बहुत कामयाब था और उसमें लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और लाहौर बार एसोसिएशन, आप समझें कि जो क्रीम है आपकी बार की, लाहौर बार को एशिया की सबसे बड़ी बार कहा जाता है। लाहौर हाई कोर्ट बार, तमाम जो हाई कोर्ट्स हैं उनमें सबसे बड़ी जो बार है लाहौर हाई कोर्ट बार है, और सुप्रीम कोर्ट बार तो फिर आपकी सबसे बड़ी जो इदारा है। तो वो तमाम इस वक्त आइन के साथ और चीफ जस्टिस के साथ और अवाम के साथ खड़े हैं और वो ये समझते हैं कि जो बर वक्त इंतखाबात हैं वो अवाम का बुनियादी हक है और अवाम से उनका बुनियादी हक नहीं छीना जा सकता। दूसरी जानिब जो इमरान खान के साथ एक अहम मुलाकात हुई है और ये 297 रिटायर्ड जजेज़ हैं जिनकी मुलाकात हुई है इमरान खान के साथ और मुख्तलिफ आइनी अमूर पर गुफ्तगू की गई है। इमरान खान का कहना है कि हमें आइंदा भरपूर मैंडेट मिलेगा और किसी बैसाखी की ज़रूरत नहीं होगी और हम तब ही डिलीवर कर सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से ज़मान पार्क में रिटायर्ड सेशन जजेस के वफद ने मुलाकात की। 297 अरकान की जानिब से इमरान खान से इजहार यकजहती किया गया। इमरान खान ने जजेस से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बहुत से जजेस ROs भी रह चुके हैं, ऐसे जजेस भी थे जो एंटी करप्शन के केसेस भी देखते रहे। उन्होंने कहा कि हमें ये सोचना होगा कि हम किस तरह आम शहरी को तहफ़्फ़ुज़ दे सकते हैं। हम मुल्क में इस्लाहात के एजेंडे को आगे लेकर चलेंगे और मुआशरे की बेहतरी के लिए कानून की हुक्मरानी करेंगे जो बहुत ज़रूरी है। उन्होंने कहा हम बड़े ज़ाविये से अवाम की फलाह व बहबूद के लिए हमें कोशिश करना होगी। इमरान खान की जानिब से कहा गया कि मुआशरे की बेहतरी के लिए हमें
قانون کی حکمرانی کے لیے کام کرنا ہوگا۔ اور انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کبھی مذاکرات یا بیٹھ کر گفتگو سے نہیں گھبراتی، مگر صرف الیکشن کے معاملے پر بات چیت ہوگی۔ اگر وہ الیکشن کی تاریخ دے کے ہمارے ساتھ بیٹھیں تو ہر ایشو پر بات ہو سکتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا عمران خان نے تو یہاں تک بھی کہا تھا کہ یہ الیکشن کے معاملے پر آئیں ہمارے ساتھ بات کریں تو ہم ان کے ساتھ اسمبلی میں بھی بیٹھنے کو تیار ہیں، لیکن عمران خان کو پہلے دن سے پتہ تھا کہ اگر ہم اسمبلی میں چلے گئے تو یہ 2 سال تک الیکشن نہیں ہونے، کیونکہ عمران خان کو خبر مل چکی تھی کہ یہ معاملہ تو کہیں اور لے کے جا رہے ہیں، ان کا مقصد تو الیکشن کروانے آیا ہی نہیں ہے، یہ تو کوئی انٹرم سیٹ اپ لے کے جائیں گے، اور اگر ہم اسمبلی میں ہاتھ باندھ کے بیٹھے رہے، کوئی ہم نے پریشر نہ دیا تو یہ تو اکتوبر میں بھی نہیں کروائیں گے۔ تو اب کم از کم یہ انہوں نے ضمنی الیکشن بھی ہوئے اور پنجاب کے الیکشنز کے حوالے بھی سپریم کورٹ میں معاملہ آج چل رہا ہے، تو یہ مقصد تھا۔ عمران خان نے کہا کہ اسمبلی فلور پر رانا تنویر نے جو بیہودہ تقریر کی ہے اس سے ہر پاکستانی کا سر شرم سے جھک جاتا ہے کہ ہمارے ایوان میں کیسے غلیظ لوگ بیٹھے ہیں اور کس طریقے سے یہ لوگ ایوان میں جا کے ساری چیزوں کو ایوان کو گندہ کرتے ہیں اپنی بد زبانی سے اور اپنے بد کرداری سے، اور یہ کرپشن، اور چونکہ ان کی تربیت ہی کرپشن میں ہوئی ہے، ان کا نہ یہ سیاسی ورکرز ہیں، نہ ان کا کوئی علم سے اور نہ کردار سے کوئی تعلق ہے، ان کو صرف گالم گلوچ آتی ہے، اور نواز شریف سے یہ گالیاں کھاتے تھے اور اب وہی گالیاں یہ باقیوں کو دیتے ہیں۔ پشاور میں نگران وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا اور سیکرٹری اطلاعات میں کرسی پر بیٹھنے پر جھگڑا ہو گیا۔ خیبر پختونخوا کے نگران وزیر اطلاعات، یہ وہ نگران وزیر اطلاعات ہیں میاں فیروز جمال شاہ، انہوں نے گلہ کیا، ان سے پوچھا گیا کہ آپ الیکشن کی تاریخ کیوں نہیں دیتے یا الیکشن کروانے کے حوالے سے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہتے ہیں جی وہ ساری بیوروکریسی پی ٹی آئی کی ہے تو ہم کیسے الیکشن کروائیں، مطلب یہ کہ پنجاب میں بیوروکریسی نون لیگ کی ہے تو وہاں تو الیکشن پھر بھی ہو سکتا ہے، خیبر پختونخوا میں تو بیوروکریسی پی ٹی آئی کی ہے، اس وجہ سے یہ خوف زدہ ہیں۔ اب میاں فیروز جمال شاہ نے سیکرٹری اطلاعات کے دفتر میں سیکرٹری کی کرسی پر بیٹھنے پر اصرار کیا تو سیکرٹری اطلاعات نے شائستگی سے کرسی دینے سے معذرت کرتے ہوئے سامنے صوفہ پر تشریف رکھنے کا کہا۔ اب آپ ویسے بھی کسی کے پاس جاتے ہیں، آپ نگران وزیر اطلاعات ہیں، آپ کی تو اوقات ہی کوئی نہیں ہے، وہ سیکرٹری اطلاعات ہے، وہ ایک بیوروکریٹ ہے، آپ کو ویسے اخلاقیات کا تقاضا ہے، ویسے بھی آپ کسی کے پاس جاتے ہیں تو آپ اس کی کرسی پر نہ بیٹھیں۔ اب یہ گئے ہیں صاحب جو نگران، اب آپ دیکھیں کہ ان کو پتہ ہے کہ جی یہ تو نگران لمبے عرصے کے لیے آئے ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ میں نے سیکرٹری اطلاعات کی کرسی پہ بیٹھنا ہے، تو سیکرٹری اطلاعات نے کہا آپ صوفے پہ بیٹھ جائیں۔ اس پر پھر تکرار ہو گئی، جس کے بعد نگران وزیر نے مشتعل ہو کر سیکرٹری اطلاعات کے خلاف پریس کانفرنس کرنے کی دھمکی دے دی، جبکہ واقعے کے بعد سیکرٹری کی نوشہرہ پریس کلب اور ایک مشیر کے ساتھ میٹنگ جاری تھی۔ جب واقعہ ہوا تو سیکرٹری کی نوشہرہ پریس کلب اور ایک مشیر کے ساتھ میٹنگ جاری تھی۔ اس حوالے سے سیکرٹری اطلاعات ارشد خان نے نگران صوبائی وزیر کو کہا کہ آپ میری کرسی پر نہیں بیٹھ سکتے، جس کے بعد دونوں شخصیات کے مابین تلخ کلامی شروع ہو گئی۔ نگران وزیر اطلاعات ایڈیشنل سیکرٹری کی کرسی پر بیٹھنے کی کوشش کرتے رہے، تاہم ایڈیشنل سیکرٹری نے بھی اپنی کرسی دینے سے معذرت کر لی۔ انہوں نے کہا بھئی آپ میری کرسی پر کیوں بیٹھیں گے، جائیں آپ صوفے پر بیٹھ جائیں، آپ آئے ہیں ہمارے پاس کو بات کرنے، آپ ہماری کرسیوں پر براجمان ہونے بیٹھ گئے، تو آپ اندازہ لگائیں یہ کس حد تک، کیونکہ پی ٹی ایم کے وہاں آپ نے پیپلز پارٹی کے لوگوں کو بٹھایا ہے، آپ نے فضل الرحمان کے لوگوں کو بٹھایا ہے، اے این پی کے لوگوں کو بٹھایا ہے، کوئی اخلاقیات تو ختم ہو چکی ہے۔ تو نگران وزیر اطلاعات نے ایڈیشنل سیکرٹری کی کرسی پر بیٹھنے لگے، انہوں نے بھی منع کر دیا۔ بعد ازاں نگران وزیر اطلاعات نے چیف سیکرٹری کو ایک مراسلہ لکھا۔ اب یہ 3 دن پہلے چیف سیکرٹری کے پی کے نے اس وجہ سے استعفیٰ دیا کہ میرے معاملات میں یہ دخل اندازی کرتا ہے گورنر جو فضل الرحمان کا سمدی ہے، کیونکہ پی ڈی ایم کا سربراہ کا سمدی ہے تو وہ تو خود اپنے آپ کو آل ان آل سمجھتا ہے، تو چیف سیکرٹری تو نہیں نا ایسے لوگوں کو۔ چیف سیکرٹری کو انہوں نے رپورٹ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کر دیا اور وہاں انہوں نے اپنی مرضی کا چیف سیکرٹری لگایا۔ اب اس چیف سیکرٹری کو شکایت لگائی کہ جی کہ ایک سیکرٹری کے پاس 5 گاڑیاں ہیں، صوبائی بیوروکریسی نگران حکومت کے ساتھ تعاون نہیں کر رہی۔ نگران وزیر اطلاعات نے کہا ہم بغیر تنخواہوں اور گھر کے کام کر رہے ہیں، ہم فولادی لوگ ہیں، 2-4 سیکرٹری ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اس بیوروکریسی کو سیدھا کر کے ہم الیکشن کروائیں گے، جب تک بیوروکریسی سیدھی نہیں ہوتی ہم الیکشن نہیں کروائیں گے۔ اب خبر یہ ہے کہ جو بیوروکریسی ہے خیبر پختونخوا کی، وہ قلم چھوڑ ہڑتال کا اعلان کر رہی ہے نگران حکومت کے خلاف۔ وہ یہ سمجھتی ہے کہ نگران حکومت کا کام الیکشن کروانا تھا، ان کا کام روزمرہ کے جو یہ معاملات ہیں ان میں دخل اندازی کرنا یا ہمارے کام میں دخل اندازی کرنا نہیں تھا، یہ دخل اندازی کر کے آئینی اور قانونی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اس وجہ سے ہم ان کی بات نہیں مانیں گے۔ پورے کے پی کے کی جو بیوروکریسی ہے وہ کھڑی ہو گئی ہے اس بدماشی کے خلاف اور اس لا قانونیت کے خلاف،
اور یہی وجہ ہے کہ جو وزیر اطلاعات ہیں وہ بے عزت ہوئے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔